السلام علیکم دوستوں، میں ہوں آپ کا ہوسٹ عبدل اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں عبداللہ سپورٹ اپڈیٹ۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میری دعا ہے کہ آپ اور آپ کے گھر والے سدا سلامت رہیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ کے سر پہ آپ کے ماں باپ کا سایہ ہمیشہ سے رہے۔ اب بھی اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کرنا ہے تو ٹھیک ہے، مگر بیل آئیکن پر ایک مرتبہ کلک ضرور کریں تاکہ میری آنے والی ویڈیو آپ تک ملتی رہے۔ شکریہ۔ چلو دوستوں شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو۔ جیسے کہ تمنل دیکھ کر ہی آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا آج کی ویڈیو کس موضوع پر ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ جان سکو گے کہ ورلڈ کپ 2019 کا فاتح ٹیم کون سی ٹیم ہوگی، اور کس کس کے امکانات زیادہ ہے، اور کون سی ٹیمیں فیورٹ کی لسٹ میں کس نمبر پر ہے۔ دوستو، میں آپ کو اپنی طرف سے نہیں بتا رہا ہوں، بلکہ حال ہی میں آئی سی سی کی جانب سے ورلڈ کپ 2019 کے حوالے سے پریڈکشن ہوئی، جس میں آئی سی سی کی ٹیموں کے حوالے سے رائے دی، جس میں بڑے بڑے کرکٹر اور لوگوں نے آئی سی سی ورلڈ کپ 2019 کے حوالے سے فاتح ٹیموں کے حوالے سے اپنی رائے دی، جن کی تفصیل یہ ہے۔ دوستو، جب تک آپ ان پریڈکشن پر نظر ثانی کریں گے تو میں آپ بھائیوں کو کچھ اور دلچسپ معلومات بتانے چلا ہوں۔ اب ان پریڈکشن کو دیکھتے ہوئے میرے جو بھائی کسی اور ٹیم کو فیورٹ سمجھتا ہو اور چاہتا ہو کہ ان کی ٹیم جیت جائے، تو بھائی میرے جو اچھا کھیلے گا، جن کی محنت زیادہ ہوگی، جیت ان کی مقدر ہوگی۔ کئی اسٹار کرکٹر پاکستان کو فیورٹ سمجھتے ہیں، جبکہ کئی انڈیا کو، کسی کی نظر میں انگلینڈ، جبکہ کوئی آسٹریلیا، ساؤتھ افریقہ اور نیوزی لینڈ کو فاتح دیکھنا چاہتا ہے، مگر صرف چاہنے سے تو کچھ نہیں ہوتا۔ حال ہی میں انگلینڈ اور انڈیا کے درمیان ون ڈے انٹرنیشنل میچوں کی سیریز ہوئی۔ تیسرے ون ڈے انٹرنیشنل کے دوران کمنٹیٹر آپس میں گفتگو کر رہے تھے کہ آج کے میچ کو دیکھتے ہوئے ایسا لگتا ہے کہ ورلڈ کپ 2019 کے فائنل میں بھی ایسا ہی ہوگا، جب انڈیا اور انگلینڈ آمنے سامنے ہوگے، جس کے ساتھ موجود تین میں سے دو کمنٹیٹر نے اسباب میں سر ہلایا، مگر وہاں موجود ناصر حسین نے کہا کہ دیکھنا، آپ لوگ فیورٹ کرتے رہو گے، مگر ورلڈ کپ 2019 کا فائنل پاکستان لے جائے گا۔ دوستوں، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 16 ٹیموں میں سے کوئی ایک ہی ٹیم ورلڈ کپ کا فائنل جیتے گا، جبکہ 16 ٹیمیں تو نہیں جیتے گی۔ اگر ایسا ممکن ہوتا تو میری دعا ہوتی سب ہی جیت جاتے، مگر ایسا ممکن نہیں۔ اب غصہ، گالی گلوچ آپس میں کرنے کے بجائے کمنٹس باکس میں اپنی فیورٹ ٹیم کا نام ضرور لکھے، تاکہ ورلڈ کپ 2019 کے فائنل میں آپ کی ٹیم جیت جائے اور آپ کو اپنے کمنٹس کرنے پر خوشی ہو کہ دیکھو، میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ فلاں میری ٹیم جیتے گی۔ اس حوالے سے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں عبداللہ سپورٹ اپڈیٹ کو، اور ساتھ والی بیل آئیکن کی علامت پر بھی کلک کریں تاکہ میری آنے والی ویڈیو آپ تک ملتی رہے۔ میری نیو ویڈیو آنے تک اپنے گھر والوں کا، دوست احباب اور رشتہ داروں کا بہت بہت خیال رکھے۔ میری دعا ہے کہ آپ، آپ کے گھر والے، آپ کے رشتہ دار، دوست احباب سدا سلامت رہے۔ شکریہ، اینڈ اللہ حافظ۔